अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मोहम्मद राशिद चौधरी और मैं आपके लिए देता हूँ लेटेस्ट सऊदीया और दुबई की न्यूज़ और इन्फॉर्मेशन। तो आपको मैं ये बताता चलूँ कि अभी जो हज का सीज़न चल रहा है, अभी आखिरी 10 दिन है जिसमें इबादत करना, एक दिन की इबादत एक साल के बराबर है। तो सऊदीया के बादशाह, तो अभी भी बादशाह ही है, किंग सलमान, उन्होंने ऐलान किया है बहुत अहम कि सऊदी अरब की जेलों में जो कैदी हैं, छोटे मुजरिम हैं जिनके इकामा ख़त्म थे, वो रह रहे थे, ड्राइविंग लाइसेंस सही नहीं थे या कोई एक्सीडेंटल छोटे मोटे केस थे, तो उनको ईद से पहले बरी कर दिया जाएगा, रिहा कर दिया जाएगा और PIA की प्रवास के थ्रू से पाकिस्तान भिजवाया जाएगा। ये बहुत ही अच्छी खुशखबरी है उन गरीब लोगों के लिए जो खामखा फंस गए हैं, पैसों के लालच में गए हुए थे और वहाँ फंस गए। तो ये ईद की खुशी में उनको रिहा कर दिया जाएगा। और इसी के साथ ही आपको ये बताता चलूँ कि ये जो आखिरी 10 दिन होते हैं कुर्बानी के ईद आने में, तो ये बहुत ही अहम होते हैं। अगर आप एक रोज़ा रखते हैं तो 1000 साल के रोज़ा रखने के बराबर होते हैं। तो मेरे दोस्तों, ये इबादत के दिन है 10 दिन, जो नमाज के बाद भी हम पढ़ते हैं अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर और तकबीरें पढ़ते हैं। तो आप भी इस 10 दिनों के अंदर इबादत करें, बेहतर है कि रोज़ा रखें। और जो लोग हज पर जा रहे हैं उनके लिए तो खुशखबरी है कि हज होगा इंशाल्लाह। जो वहाँ के मकीमी वो तो आसानी से जाएंगे और उनके लिए भी ये होगा SOPs का ख्याल रखा जाएगा, फासला रखा जाएगा। अगर आप हज पे जा रहे हैं तो इस चीज़ का ख्याल करना कि किसी के साथ आप टच ना होना। और जिन्होंने जगह जगह ये हरम के दूध के अंदर स्टिकर्स चस्पा कर दिए, जो स्टिकर्स के ऊपर चलना होगा, मतलब एक दूसरे को अब वो नहीं होगा जो एक दूसरे को टकरे मार रहे हैं, ठुड्डे मार रहे हैं। और मैं भी बहुत इस चीज़ से मुझे भी अच्छा नहीं लगा था कि मैं भी जब उम्रे पर गया था तो मैंने देखा कि काफ़ी बुज़ुर्ग परेशान हो रहे थे कि यार प्लीज़ मुझे ठुड्डा नहीं देना, मुझे धक्का नहीं देना, मैं कमज़ोर हूँ, गिर जाऊँगा। तो मुझे देख के बहुत ही अफसोस हुआ। इस तरह नहीं होना चाहिए। हम मुसलमान हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो ये कहते थे कि जब जंग पे जा रहे होते थे, जिस टाइम पे जंगी जुनून होता था कि इस्लाम के लिए जंग लड़ने जा रहे हैं, तो हमारे नबी क्या कहते थे कि पेड़ और पौधों को भी ना काटा जाए। और मेरे भाइयों, ये तो मुसलमान हैं, इंसान हैं, बुज़ुर्ग हैं। और जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स बुज़ुर्ग जो होते हैं ना हमारे बड़ी उम्र वाले, उनकी इज़्ज़त करना ऐसा है जैसा आपने गोया मेरी इज़्ज़त की। तो इन चीज़ों का आप ख्याल रखें, बुज़ुर्गों का एहतराम करें। अभी तो SOPs का ख्याल आपको करना ही है। आप किसी को ठुड्डा नहीं मार सकते, टक्कर नहीं मार सकते। जो बड़ी एज वाले हैं उनके लिए भी ये खुशखबरी है कि वो स्टिकर्स के चस्पा किए हुए पर चलेंगे, एक दूसरे को टकराएंगे नहीं। और पहले तो बहुत ही रश होता था। ये अल्हम्दुलिल्लाह ख़ास तौर पे हजर अस्वद को गोसा देना, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे नसीब हुआ गोसा देना। लेकिन 2-3 बार मैं गया और नहीं कर पाया। फिर मैं तवाफ़ करते करते अल्हम्दुलिल्लाह वो हतीम के अंदर चला गया, जो खाना काबा का हिस्सा है। तो उसके अंदर जाके मैंने रो के गिड़गिड़ा के दुआ की, या अल्लाह मुझे भी हजर अस्वद को गोसा नसीब फरमा। और मैंने 2 रकात नफल शुक्राना मांगी। और फिर मैं असर की नमाज के बाद समझो एक किस्म की बहुत बड़ी कामयाबी होगी मुझे, और मुझे गोसा लेना नसीब हुआ। और बहुत ही मुश्किल काम है ये, एकदम उठा के जो बंदे होते हैं, भीड़ लगी हुई होती है हजर अस्वद के पास, जो बंदा थोड़ी ताख़ीर करता है उसको उठा के पीछे फेंक दिया जाता है। और ये बहुत ही गलत है, इस तरह नहीं करना चाहिए भाइयों। एक दूसरे के साथ तावन करना चाहिए, मिलजुल के चलना चाहिए। आप देखें, मुसलमान मस्जिद के अंदर जब दाखिल होते हैं, इसके अंदर भी ये आपको हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने समझाया है कि एक को दूसरों के ऊपर से फैलांगे मत। यानी आपकी वजह से अगर किसी नमाजी की डिस्टर्बिंग होगी, वो भी आप पर गुनाह है, ये भी आप उसके साथ गलत कर रहे हो। और आप हज के अंदर जाके, उम्रे के अंदर जाके दूसरों को ठेले मारना, ठुड्डे मारना, और ख़ास तौर पर वहाँ अफ्रीकन होते हैं, वो तो बहुत ही
کب علم ہوتے ہیں وہ اس طرح چلتے چلتے کونیاں مارتے ہیں. اگر ایک کونی کسی کو لگ گئی تو وہ بیچارہ سینہ پکڑ کے بیٹھ جائے گا. بزرگ ہے وہ تو لیٹ ہی جائے گا. وہ اس لیے کرتے ہیں کہ جب بھیڑ ہوتی ہے باہر طرف سے بندہ دب رہا ہوتا ہے, اگر وہ اپنے آپ کو سخت نہیں کرے گا تو وہ دب کے پریس ہو کے ہی مر جائے گا. تو اسی لیے اپنے آپ کو اس طرح سخت کر لیتے ہیں. اور میں بھی جب گیا تھا تو میں نے بھی اس طرح بالکل ہی کونیاں مارنی نہیں شروع کر دی. ایک اپنے جسم کو تھوڑا ہاتھ یوں کر کے سخت کر دیا تاکہ کسی کو چوٹ بھی نہ لگے اور ایزا بھی نہ پہنچے, کوئی تکلیف نہ ہو مجھ سے. اور یہ کہ میں بھی دب نہ جاؤں, پریس نہ ہو جاؤں. کوئی بہت سے کنٹریوں سے لوگ آئے ہوتے ہیں, نہ لینگویج سمجھتے ہیں نہ کچھ. بس ایک ہی جنون ہوتا ہے اجر حضرت کو غصہ دینا, جو بہت ہی مشکل کام ہے. اللہ کے فضل و کرم سے جو مجھ سے ہوا. اور آپ لوگ بھی ایسا کریں, دعا خیر کریں, منت کریں. اور طواف کے ٹائم خاص طور پر خیال رکھیں کہ کسی کو ٹھڈا نہ لگے, کسی کو کونی نہ لگے. ان چیزوں کا بہت خیال رکھیے گا, کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ حدیثیں سنتے ہیں, اس پہ عمل کرو گے تو آپ کامیاب مسلمان بنو گے. حج کا سیزن ہے, روزے رکھیں, عبادت کریں. اور خوش نصیب ہیں وہ لوگ جن کو اس سال حج نصیب ہوگا. اور بزرگوں کے لیے تو یہی خوشخبری ہے کہ ویسا تو میرے خیال 60 سال سے اوپر والوں کو نہیں جانے دے رہے, لیکن آج کل جو 55-40 کے ہیں یہ بھی بزرگ ہی کہلاتے ہیں, جو کمزور ہوتے ہیں. تو ان کے لیے یہ اچھی خبر ہے کہ یہ حج عمرہ ان کے لیے تھوڑا سا آسان ہو گیا ایک طرح کا, کیونکہ ٹھڈے دکا یہ چیزیں نہیں ہو رہی ہیں. اور دوسرا بزرگوں کو اور لیڈیز کو تھوڑا سی یہ پریشانی ہوتی ہے واش روم وغیرہ کی. تو واش روم وغیرہ کے بارے میں بالکل بھی آپ پریشان نہ ہوں. جگہ جگہ وہاں پہ واش روم ہوتے ہیں, وہاں پہ لکھا ہوتا ہے حمام. ایک لیڈیز کی فوٹو بنی ہوئی ہوتی ہے, ایک جینٹس کی بنی ہوئی ہوتی ہے. جو فراک والی ہوتی ہے وہ لیڈیز کی ہوتی ہے, اور جو جینٹس بنا ہوتا ہے وہ تو آپ کو سمجھ آ ہی جائے گا, مطلب سگنل بنے ہوئے ہوتے ہیں, اس سگنل کے تحت آپ نے اس میں جانا ہوتا ہے. اور جگہ جگہ بڑے بڑے واش روم بنے ہوئے انڈر گراؤنڈ. جب آپ حرم کی سین میں جاتے ہیں تو وہاں پر آپ کو حمام لکھے ہوئے نظر آ جائیں گے, ایک بلڈنگ نما تقریباً ہوتے ہی ہیں. تو آپ جاتے ہیں تو انڈر گراؤنڈ سیڑھیاں چل رہی ہوتی ہیں, آپ کھڑے ہوتے ہیں تو اندر چلے جاتے ہیں. اندر وہ بہت سے واش روم ہوتے ہیں کہ آپ کو کوئی بھی ٹینشن نہیں ہوگی. اور جگہ جگہ حمام بنے ہوئے ہیں. ابھی تو اگر کسی کو نہیں سمجھ آتی سمت, جیسا کہ ابھی بہت اچھا انہوں نے مکہ کلوک ٹاور بنا دی ہے, اس سے ایک سمت رخ ہو جاتا ہے. ہاں یار اس وقت ہم اس ایریے میں, ہمیں اس ایریے سے نکلنا ہے. مکہ کلوک ٹاور ایک آپ کی اچھی نشانی ہے طواف کرتے وقت. تو آپ اپنے رہائش گاہ کی طرف نکل کے جا سکتے ہیں, کیونکہ ماشاءاللہ حرم کی حدود بہت بڑی ہے. تو اسی کے ساتھ ہی آپ کو اور بھی انفارمیشن دیں گے, کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جائے گی. اور آخر میں آپ کو یہ کہتا جاؤں کہ بھئی عبادت کے دن ہیں, اور جو لوگ عبادت کر رہے ہیں خوش نصیب ہیں, جو نہیں کر رہے ہیں تو مسلمانوں کو چاہیے کہ وہ بھی عبادت کرے. آخری 10 دنوں میں بالوں کو نہ تراشیں, ناخنوں کو نہ تراشیں. جب قربانی ہو جائے تو اس کے بعد گوشت کھا کر, اور اس کے بعد اگر آپ کرنا چاہیں تو پھر گناہ نہیں ہے. تو اگر آپ اس طرح کرتے ہیں تو آپ کو بہت ایک سمجھو کہ قربانی کا ثواب مل جاتا ہے. اگر آپ ناخن نہیں تراشتے, بال نہیں تراشتے, ان آخری 10 دنوں میں اس چیزوں کا خیال کریں. اگر آپ قربانی نہیں بھی کر رہے ہیں تو پھر بھی یہ کریں, کیونکہ یہ کرنے سے بھی آپ کو ایک قربانی کا ثواب مل جاتا ہے. اور قربانی تو قربانی ہے, کرنی چاہیے. اور یہ مشہور ہے کہ 52.5 تولہ چاندی, اور یہ جو طریقہ کار جو بتایا گیا یہ تو بالکل برحق ہے کہ اس پر واجب ہو جاتی ہے قربانی. لیکن اگر کسی کے پاس پیسے ہیں, وہ اپنی خوشی سے کرنا چاہتا ہے, تھوڑے پیسے کم بھی ہیں تو وہ کر سکتے ہیں. کیونکہ ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 100 قربانیاں بھی کی, اور ایک وقت ایسا بھی آیا کہ صرف ایک بکری سے قربانی کی. اور ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے پاس کوئی مال و دولت جمع نہیں کرتے تھے, وہ جو آتا تھا وہ غریبوں میں خرچ کر دیتے تھے. تو اکثر وہ فاقوں میں رہتے تھے, لیکن وہ پھر بھی قربانی کرتے تھے. تو اس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں قربانی ایک محبت اور پیار کا نام ہے. ضروری نہیں ہے ہمیں مالدار ہونا چاہیے, بس اتنا ہونا چاہیے کہ آپ اگر کر سکتے ہیں تو کر لیں, آپ کی خوش نصیبی ہے. تو اسی کے ساتھ ہی میں اجازت چاہتا ہوں, کیونکہ ویڈیو تھوڑی لمبی ہو رہی ہے.
اسی کے ساتھ ہی اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیے گا اور عبادت کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ہی اللہ حافظ۔